السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئی ہوپ کہ جگر میں آسن ٹھیک اصل پہ آسان ماشاء اللہ روز در تہ آسان مے اس رات ویڈیو اخ کھولمت مارشل آرٹ متعلق تات آو اصل ریسپانس لیکن اڑو اس کرمت بیڈ کمنٹ تو لیکن بس تم سنان کی آج اس بہ ماگم یمس ساحل صوبس تک امس یت کام کتا ایم دو دپن مے سیت یو مے اس ممی تہ آز بیمار تمس خاطر تہ کرزو دعا تو بہت اتن سری نگر بہ کھوتس اورے تو پتہ اس بہ ساحل صوبس تک امس اس کتا ماگم کام کہ یہ ہکو تہ وچت مے دوس یہ وچان یہ آسان یہ بہان کیمراس مزہ ان سی تھی ہوں وچت مطلب امس اس بائک ان تو بیس ونان کہ مطلب یہ بیڈ کمنٹ کران یا مطلب فار ایگزامپل دپان ہے مارشل آرٹ غلط تو تم بے مین تمہن ہیکن بہت کہین ون مارشل آرٹ غلط کہین ساحل صوبس آن بائک تاز پتہ کرو ساحل صوب گرے رائڈنگ بہ نی یہ ہوں تھی وچت وچ سا مطلب بہ سجان اصل لیکن بوٹن ڈولمت پور شوئی تی اس بہ دپان ات البتہ ساحل صوب ساحل صوبس امس آز بائک ان لیکن ون گو کنفرم کہین ام وچ بائک تو سو امس کھ سو پسند تو وچو انشاء اللہ کیا کرو تو اس یہ ماگم مارکیٹ تہ مسو وچمت آمت مس اور ساؤتھ سائڈک وچ سا کیل کچھ اختیار اختیار ٹائم توے ات جمع یہ ہوں تھی وچت یہ گو ماگم سٹینڈ ساحل صوبس یہ گاڑی ان انشاء اللہ انشاء اللہ تو البتہ مے تو بائک ہند شوق واریہ لیکن پوچھ تیتہ کہین انشاء اللہ یوٹیوب پہ یل انکم یہ پتہ وچو اللہ تعالیٰ کیا کر اللہ تعالیٰ کیا آس تھومت نصیبس اس یہ یتھ ہوں تھی وچت وچ سا مطلب یہ کیا سجیس یہ لوگمت ہو جی ٹوینٹی کن کیا اس جی ٹوینٹی تمے دہ یہ گو ماگم آئی لو ماگم آئی لو یو ماگم آئی لو یو ماگم تو یپر سے گھان گلمرگ یہ گو گلمرگ روڈ تہ اپ اپر سے گلمرگ بابا رشین گھان تو اگر تھی یہ لکٹ ویڈیو پسند آو تو ویڈیوز کرزو لائک کمنٹ شیئر اور چینل پہ سبسکرائب کرنا مہربانی کر کے اور بیل آئکن کو کلک کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا آج سا بہو رب سوال ملو کن اصلس ویڈیوس من تیس اللہ حافظ.